يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله مولانا محبت سے درود شریف پڑھیے. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. حمد و صلاة کے بعد ذوی الاحترام سامعین و حاضرین کرام، آج کے خطاب جمعہ میں قرآن مجید 28ویں پارے میں سے سورہ جمعہ کے آخری رکوع کی پہلی آیت کریمہ تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی گئی. اس آیت مقدسہ میں رب ذوالجلال نے اہل ایمان کو حکم دیا کہ جب جمعے کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے، بلایا جائے، تو حکم ہوا کہ اللہ کے ذکر کی طرف بڑھو اور تیزی سے اللہ کے ذکر کی طرف مسجد کا رخ کرو. ارشاد ربانی ہے، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا نودیا للصلاۃ، جب نماز کے لیے اذان دی جائے، بلایا جائے، من یوم الجمعہ، جمعے کے دن، فسعوا، تو تیزی کے ساتھ چلو، مسجدوں کا رخ کرو جب جمعے کی اذان ہو، اللہ کے ذکر کی طرف چلو. وَذَرُ الْبَيْعَ، خریدنا اور بیچنا، خرید و فروخت بند کر دو، اور ہر وہ مصروفیت جو جمعے کے لیے پہنچنے میں رکاوٹ بنے اسے دور کرو، اس مصروفیت کو ترک کرو اور اپنے تمام مشاغل چھوڑ کر جمعہ کی ادائیگی کے لیے مسجدوں کا رخ کرو. یہاں دو حکم ہیں کہ جب جمعے کی نماز کے لیے اذان دی جائے تو بیچنا اور خریدنا بند کر دو، اور ایک حکم یہ ہے کہ فَسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ، اللہ کے ذکر کی طرف تیزی سے چلو، آگے بڑھو، مسجدوں کا رخ کرو. ایک ادائیگی جمعہ کے لیے پہنچنے کا حکم دیا گیا، دوسرا حکم ہے کہ وَذَرُ الْبَيْعَ،
کاروبار، دکانداری، خریدنا بیچنا، ہر قسم کی مصروفیت اذان جمعہ کے بعد منع ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ حکم ہے وزر البیع، آیت مقدسہ ہے. بیع کہتے ہیں خریدنا اور بیچنا، کاروبار کرنا، اور اس کے ضمن میں ہر قسم کی وہ مصروفیت اور مشغولیت جو جمعے میں پہنچنے کے لیے رکاوٹ بنے یا جمعے میں جانے میں تاخیر کا سبب بنے، اسے ترک کرنے، اسے چھوڑنے کا حکم ہے. رب ذوالجلال نے اس آیت مقدسہ کے آخری حصے میں فرمایا، ذالکم خیر لکم، تمہارے لیے اس میں خیر ہے، تمہارے لیے اس میں بہتری ہے. ذالکم خیر لکم، تمہارے لیے اس میں بہتری ہے، تمہارے لیے اس میں خیر ہے. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو، علم رکھتے ہو، تو یہ حقیقت ہے کہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہے، اسی میں تمہارے لیے بہتری ہے کہ اذان جمعہ کے بعد ہر قسم کی مصروفیت، بیع، خرید و فروخت ترک کر کے اللہ کے ذکر کے لیے، اللہ کے ذکر کی طرف چلو، بڑھو اور پہنچو. یہ آیت مقدسہ کا مختصر سا ترجمہ، تفسیر اور مفہوم اور تشریح میں نے عرض کی. جمعۃ المبارک کا دن جو ہے، یہ اہل ایمان، اہل اسلام کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس کے لیے خاص طور پر یہ سمجھنا چاہیے کہ اس دن کو کیا اہمیت حاصل ہے. ہفتے کے 7 دن اللہ کریم نے بنائے، اور ان 7 دنوں میں سے رب ذوالجلال نے جمعۃ المبارک کے دن کو اللہ کریم نے سید الایام بنایا. یوم کا معنی ہے دن، اور یوم کی جمع ہے ایام. سید الایام، سید کہتے ہیں سردار کو. یہ جمعے کا دن جو ہے، یہ ہفتے کے 7 دنوں کا سردار بنایا گیا. اور یہ حدیث مبارکہ سیاستہ میں سے حدیث شریف کی مشہور کتاب ابن ماجہ شریف کے اندر یہ حدیث شریف ہے، اور اس حدیث کا نمبر 1084 ہے. اس حدیث کے راوی حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عبد المنذر اس حدیث کے راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمعے کے دن کو سید الایام بنایا، ہفتے کے 7 دنوں کا سردار بنایا. اور یہ دن تمام دنوں میں سے بڑا ہی عظیم دن ہے. سال کے 365 دن ہوتے ہیں، ان میں سے اللہ کریم نے یوم الجمعہ، جمعے کے دن کو فضیلت والا دن اور عظیم دن بنایا ہے. اسی حدیث شریف میں، جو کہ ابن ماجہ شریف کی 1084 نمبر حدیث ہے، ابو لبابہ بن عبد المنذر اس حدیث کے راوی ہیں. یہاں تک نبی کریم علیہ السلام نے اس حدیث میں فرمایا کہ یہ 2 دن جو ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، ان دونوں دنوں سے بھی اللہ کریم نے جمعے کے دن کو زیادہ فضیلت عطا کی. جمعے کی اہمیت، جمعے کے دن کی فضیلت اس تیزی کے ساتھ ہمارے دلوں سے نکلتی چلی جا رہی ہے، اور جمعۃ المبارک کے اجتماع سے بے رغبتی اور دوری، لاپرواہی اور سستی اس قدر بڑھتی چلی گئی
کہ میں نے مناسب سمجھا کہ آج میں آپ کے سامنے قرآن مجید کے سورہ جمعہ 28 پارے کے آخری رکوع پر اور چند احادیث مبارکہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ اس حدیث شریف کے یہ جو بات بیان کی گئی یہ بہت ہی اہمیت کی حامل ہے۔ تین چیزیں بیان کی گئیں، ایک یہ ہفتے کے 7 کا سردار ہے، دوسری فضیلت کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بھی جمعے کے دن کی فضیلت زیادہ ہے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بھی جمعے کے دن کی فضیلت زیادہ ہے، ان دونوں دنوں سے یہ دن افضل ہے۔ اور اس حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جمعے کے دن کو 5 خوبیاں عطا فرمائی ہیں، جمعے کے دن کو 5 خوبیاں عطا فرمائی ہیں۔ پہلی خوبی یہ ہے کہ اسی دن یعنی جمعے کے دن اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور دوسری فضیلت یہ ہے کہ اسی دن یعنی جمعۃ المبارک کو اللہ تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین پر بھیجا، اور تیسری فضیلت یہ ہے اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا تھا، جمعے کے دن پیدا کیے گئے، جمعے کے دن ہی جنت سے زمین پر آئے، اور جمعے کے دن ہی ان کی وفات ہوئی حضرت آدم علیہ السلام۔ اور چوتھی فضیلت اس دن میں خصوصیت نبی کریم علیہ السلام نے فرمائی کہ اس پورے دن میں ایک ساعت، ایک لمحہ، ایک آن، ایک گھڑی ایسی آتی ہے کہ اس لمحے، اس گھڑی، اس ساعت، اس آن جمعے کے لیے آنے والا اپنے رب سے جو دعا مانگتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اور اس میں فرمایا گیا کہ یہ چوتھی خوبی اس دن میں یہ ہے، خصوصیت یہ ہے کہ جو چیز مانگتا ہے اپنے رب سے اللہ کریم اسے عطا فرماتا ہے۔ ہاں ایک چیز یہ ہے کہ وہ کسی حرام چیز کا سوال نہ کرے، حرام چیز نہ مانگے اپنے رب سے، اس کے علاوہ جو کچھ اپنے رب سے مانگے گا رب کریم اس کو اس گھڑی، اس ساتھ میں مانگی گئی ہر شے کو پھر اللہ کریم عطا فرماتا ہے۔ اور پانچویں خصوصیت جمعۃ المبارک کے دن کی یہ ہے کہ اسی دن قیامت آئے گی، جمعے کے دن ہی قیامت برپا ہوگی، قیامت جب آئے گی تو اس دن جمعے کا دن ہوگا۔ یہ 5 خصوصیات ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، اور حدیث شریف کی مشہور کتاب ابن ماجہ شریف کی 1084 یہ حدیث ہے، ابو لبابہ بن عبد المنذر اس حدیث کے راوی ہیں۔ اور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اسی دن یعنی جمعے کے دن کو ایک اور فضیلت حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تمام مقرب فرشتے جنہیں اللہ کریم کی بارگاہ میں مقام قرب حاصل ہے، وہ مقرب فرشتے ہیں، جس طرح بندوں میں سے کچھ بندے اللہ کے مقرب ہیں یعنی اللہ نے انہیں اپنا قرب عطا کیا ہے، اسی طرح ملائکہ میں فرشتوں میں بھی کچھ ایسے فرشتے ہیں جنہیں اللہ کریم نے اپنا بہت زیادہ قرب عطا کیا۔ جتنے بھی اللہ کے مقرب فرشتے ہیں وہ سب آسمانوں، زمینوں، پہاڑوں، سمندروں، یہاں تک کہ ہواؤں میں کوئی چیز ایسی نہیں جو جمعے کے دن سے خوف زدہ نہ ہو۔ یہ خاص پہلو ہے،
جو ابن ماجہ شریف کی حدیث نمبر 1084 میں جس حدیث میں پانچ خصوصیات جمعہ کے دن کی بیان کی گئیں، ان میں ایک اہم بات نبی کریم علیہ السلام نے فرمائی کہ اللہ کے تمام مقرب فرشتے آسمانوں اور زمینوں میں جو کچھ ہے، یہاں تک کہ سمندروں اور ہواؤں میں جو کچھ ہے، وہ اس دن اللہ تعالیٰ کی خشیت ان پہ غالب آ جاتی ہے. اللہ کی خشیت، اللہ کریم کا خوف ان پہ غالب آ جاتا ہے. اس دن کی ہیبت اتنی ہے کہ خشیت الہی کا فرشتوں پر بھی غلبہ ہو جاتا ہے. یہ حدیث شریف جو ہے یہ مکمل ہو گئی. اس دن سے یہ معلوم ہوا کہ میں اور آپ جائزہ لیں اور اپنے آپ سے یہ سوال کریں کہ اس حدیث شریف میں جو ابن ماجہ شریف کی 1084 نمبر حدیث ہے، جمعۃ المبارک کی جو فضیلت بیان کی گئی، جو اہمیت اور افادیت بیان کی گئی، ہمارے دلوں میں، ہمارے ذہنوں میں کس درجے میں وہ فضیلت ہے؟ کیا ہم اس دن کو عید الاضحیٰ اور عید الفطر سے بھی افضل جانتے ہیں یا نہیں جانتے؟ تو پھر اپنے آپ سے یہ سوال کرنا پڑے گا کہ جس قدر اہتمام کے ساتھ عید الفطر پڑھتے ہو، عید الاضحیٰ پڑھنے آتے ہو، کیا اسی طرح تیار ہو کر، اسی ذہن کو لے کر کبھی جمعے کے لیے بھی آئے؟ کیونکہ جمعہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بھی افضل ہے. حدیث میں نے آپ کو بتا دی، رابی کا نام بتا دیا، حدیث کا نمبر بتا دیا. اس لیے جائزہ لے کر ہمیں یہ سوچنا چاہیے، ذہن سازی کرنی چاہیے. اس تیزی سے دین کی بے قدری بڑھ رہی ہے، مساجد سے دوری ہو رہی ہے، اور جمعۃ المبارک کی وہ قدر و منزلت مسلمانوں میں نظر نہیں آتی جو کتاب و سنت میں بیان کی گئی. اس کے بعد جو عام طور پر میں یہ حدیث سناتا ہوں اور جمعے کے خطبات میں بھی میں عمومی طور پر کبھی کبھی اس حدیث کو ضرور پڑھتا ہوں. اس حدیث شریف کے دو حصے ہیں کہ الجمعۃ عید للمسلمین، جمعے کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے، اور اس حدیث کے جو دوسرا حصہ ہے یہ بھی میں اکثر پڑھتا ہوں. کبھی وہ حصہ خطبے میں پڑھ لیتا ہوں، کبھی دونوں پڑھ لیتا ہوں. اب دوسرا حصہ سنیے. ان اللہ تعالی جعل الجمعۃ عیدا للمسلمین. پہلے الفاظ یہ ہیں کہ جمعے کا دن مسلمانوں کے لیے عید کا دن، اور دوسرے لفظ جو ہیں ان اللہ تعالی، بلا شبہ اللہ تعالی نے جعل الجمعۃ، بنایا ہے جمعے کے دن کو، عیداً للمسلمین، مسلمانوں کے لیے اللہ نے اس دن کو عید کا دن بنایا ہے. یہ جو حدیث شریف ہے، یہ اس حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں رضی اللہ تعالی، اور یہ حدیث شریف کی مشہور کتاب مسند احمد دوسری جلد اور صفحہ نمبر 303 پر یہ حدیث ہے. اس حدیث شریف میں جمعے کے دن کو جو عید کا دن قرار دیا گیا، اس کے حوالے سے نبی کریم علیہ السلام نے گفتگو فرمائی، اور اس کے راوی جو ہیں حضور کے جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں رضی اللہ تعالیٰ. کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی جعل الجمعۃ عیدا للمسلمین، اللہ نے جمعے کے دن کو مسلمانوں کے لیے عید کا دن بنایا ہے. اور ابن ماجہ شریف یہ سیاستہ میں سے ہے، اور اس حدیث کا نمبر ہے 1058، اور یہ ابواب اقامت الصلاۃ کے باب میں
یہ حدیث شریف ہے، ابن ماجہ شریف میں 1098 نمبر یہ حدیث ہے، جس میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اس میں کسی چیز کا شک و شبہ نہیں، یہ حضور فرما رہے ہیں، لا شک کا فی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ الجمعۃ عید، جمعہ کا دن جو ہے وہ عید کا دن ہے، ان اللہ تعالی جعل الجمعۃ عیدا للمسلمین، اور اللہ نے اس دن کو مسلمانوں کے لیے عید کا دن بنایا. یہ الگ الگ دو حدیثیں ہیں، ایک حدیث ابن ماجہ شریف سیاستہ میں 1098 نمبر حدیث ہے، اور دوسری حدیث شریف جو ہے یہ مسند احمد دوسری جلد میں 303 صفحے پر یہ حدیث شریف. یہ الگ الگ دو حدیثیں میں نے آپ کو سنائیں کہ جمعے کے دن کو اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن بنایا ہے. اور پہلی حدیث میں آپ سن چکے ہیں کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بھی یہ عید کا دن افضل ہے، لہذا جو لوگ یہ تاثر دیتے ہیں کہ عیدیں تو دو ہی ہیں، خاص طور پر ربیع الاول شریف کے مہینے میں لوگ بڑا شور ڈالتے ہیں، کہتے ہیں عیدیں کتنی ہیں دو، اور کہتے ہیں تیسری عید کہاں سے آ گئی، تیسری عید کہاں سے آ گئی. معلوم یہ ہوا کہ ان کے علم میں نہیں، یا جان بوجھ کے وہ کرتے ہیں، کہ نبی کریم علیہ السلام نے جمعے کے دن کو عید کا دن قرار دیا، اور یہ عید ایسی ہے، جمعے کے دن عید ایسی ہے جو عید الفطر عید الاضحیٰ سے بھی افضل ہے. یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، یہ تو میں نے آپ کو حدیث سنائی. جو اتنی بڑی عید ہے کہ جو عید الفطر عید الاضحیٰ سے بھی افضل ہے، اس کو وہ لوگ عید کا دن شمار ہی نہیں کرتے، ان کی گنتی میں جمعے کا دن عید کا دن نہیں، اس لیے وہ یہ شور مچاتے ہیں کہ عیدیں دو ہیں تیسری کہاں سے آ گئی. لہذا یہ دن جو ہے اللہ کے نزدیک سید الایام، ہفتے کے 7 دنوں میں بے نیاز رب نے اس دن کو جمعے کا، 7 جمعے کے دن کو ہفتے کے 7 دنوں کا سردار بنایا ہے. اور جو لوگ جمعے کو حقیر سمجھتے ہیں، آدمی حقیر سمجھتا ہے پھر ہی لاپرواہی کرتا ہے، ولیمے والے دن تو فرنٹ سیٹ پہ جا کے بیٹھتے ہیں، اور جمعے کے دن اول تو جمعہ لوگ پڑھتے ہی نہیں، اگر کچھ پڑھتے ہیں ان میں بھی یہ عادت ہو گئی کہ وہ آخر وقت میں آتے ہیں، آخر وقت میں. لہذا جو جمعہ معمولی سمجھے، نہ پڑھا تو خیر ہے، جمعہ نہ پڑھا تو خیر ہے، کون سا یہ اتنا ضروری ہے. ایک تو یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے کہ جتنے بھی اہم ترین باتیں ہیں ان کے بارے میں ذہنوں میں شکوک و شبہات پیدا کیے جاتے ہیں. اس لیے ہمیں کسی سے غرض نہیں، ہم تو اپنی بات کر رہے ہیں کہ کم از کم وہ جو وابستہ لوگ ہیں وہ تو پختگی اپنے اندر پیدا کریں، ان کے اندر اگر یہ رویہ پیدا ہو جائے جمعے کے دن کے بارے میں جو قرآن بتا رہا ہے اور جو حدیث بتا رہی ہے، جمعہ فرض ہے اور اس کی فرضیت 28 پارے سورہ جمعہ کے دوسرے رکوع کی پہلی آیت میں جمعے کی فرضیت کو بیان کیا گیا، یہ کتاب و سنت اور اجماع امت سے جمعے کی فرضیت ثابت ہے، اور جو اس کی فرضیت کا انکار کرے مراقی الفلاح کے اندر لکھا ہے کہ وہ مسلمان نہیں رہتا. جو جمعے کی فرضیت کا انکار کرے وہ مسلمان نہیں رہتا، مسلمان ہے تو اس کا تیقن ہونا چاہیے کہ جمعے کے دن کی ایک فضیلت ہے، اس کے دن کی ایک اہمیت ہے. یہ جو لوگوں کی عادت ہو گئی ہے جان بوجھ کر تاخیر سے آنا، دکان پہ لیٹ نہیں ہوں گے، دفتر میں لیٹ نہیں ہوں گے، ٹرین پکڑنی ہو تو لیٹ نہیں ہوں گے، بیرون ملک ہوائی جہاز کا سفر کرنا ہے لیٹ نہیں ہوں گے، لیکن جمعے کے لیے عادت بن گئی. اس کے لیے ایک بات ہے کہ یہ جمعہ جو ہے
یہ صرف یہ ہے کہ نماز پڑھنی ہے. اور بدقسمتی سے مساجد میں بھی کمیٹیاں لوگوں سے فنڈ لیتی ہیں, مجبور ہوتی ہیں, وہ لکھنا پڑتا ہے کہ جہاں جمعے کی نماز کتنے بجے. جو پوچھے گا وہ بھی پوچھے گا اس مسجد میں جمعے کی نماز کتنے بجے. وہ جو اصل چیز ہے جمعے کے اندر, اس کی طرف توجہ ہی نہیں, کیونکہ اس لفظ نے توجہ ہٹا دی کہ جی اتھے جمعے کی نماز کتنے بجے ہوں گی. تو خطبہ جو ہے وہ ذہنوں سے نکل گیا کہ خطبہ پتہ نہیں کیا ہے, وہ فضول کام ہے جو مولوی منبر پہ بیٹھ کے کرتا ہے. ذہن میں وہ قدر و قیمت اور قدر و منزل نکال دیتے کہ جماعت کتنے بجے جمعے کی ہوتی ہے. میں اس لیے یہ چاہتا ہوں کہ یہ حدیث شریف سنیے ذرا کہ جمعے کے اندر خطبہ شرط ہے. جمعے کے اندر خطبہ, اور جمعے کا خطبہ جو ہے یہ واجب ہے, فرض. عید کا خطبہ واجب ہے, جمعے کا خطبہ فرض ہے. عید کا جو خطبہ بڑے شوق سے بن سمر کے لوگ آتے ہیں وہ تو واجب ہے بھائی, اور جمعے کا خطبہ یہ فرض ہے. اور پھر اس میں خاص بات یہ ہے کہ نکاح کا خطبہ جو ہے وہ سنت ہے. جو سنت و واجب ہے اس میں آپ کی لگن کتنی ہے, اور جو فرض ہے اس میں آپ کی لگن کتنی ہے. خطبے کا لفظ یہ خطاب سے ہے, خطاب. تو خطبے کی اہمیت تیزی سے جمعے کے حوالے سے تیزی سے نکل گئی. خطبے کی اہمیت, توجہ سب کی نماز پہ ہے, اس لیے اس وقت میں آئیں گے جب جماعت کھڑی ہوگی, نماز پڑھی اور سب سے پہلے جوتا اٹھا کے بھاگنے کی کوشش. وہ جمعے کے دن کی جو اہمیت ہے, اس کے اندر جو خیر ہے, اس کے اندر جو برکت ہے, اس کی طرف توجہ ہی نہیں. اس کے لیے میں چاہوں گا دو حدیثیں خاص طور پر میں نے انتخاب کیا ہے کہ دو حدیثیں میں آج آپ کو اس حوالے سے سنا دوں, تاکہ یہ جو ذہن کے اندر ایک خلش ہے کہ جمعے کی نماز کتنے بجے ہے, نماز کتنے بجے ہے, یہاں جماعت کتنے بجے ہوتی ہے, تو یہ خطبہ کون سنے گا, یہ خطبہ کن کے لیے ہے, اور اس کا مقصد کیا ہے. اس کا مقصد پہلے سن لیں پھر میں حدیثیں سناتا ہوں. اس کا مقصد ہے تعلیم و تربیت, تعلیم اور تربیت. 8 دنوں کے بعد مسلمان ایک مرکز پہ جمع ہو. یہ جو گلی گلی جمعہ شروع ہو گیا یہ بھی شریعت اور دین کے مزاج کے مطابق نہیں ہے, کیونکہ حدیث شریف میں کہ محلے کی مسجد میں باجماعت نماز پڑھیں, 27 نمازوں کا ثواب ہے. اور بڑی مسجد, جامع مسجد, بڑی مسجد کو کہتے ہیں, جامع مسجد میں ایک نماز پڑھیں جماعت کے ساتھ 500 نمازوں کا ثواب ہے. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی مساجد میں چند آدمی لے کے جمعہ شروع کر دیا گیا, کیونکہ اصل مقصد یہ تھا کہ اسلام کی شان و شوکت, اسلام کا جلال و جمال کثیر اجتماع ہو اور مسلمانوں کی شان و شوکت, عزت و آبرو ظاہر ہو کہ یہ ہے مسلمان جو اکٹھے ہو کر اپنے رب کے حضور سجدہ ریز. اسی لیے محلے کی مساجد سے جامع مساجد میں لوگ پرانے زمانے میں جمع ہوتے تھے, اب تو ہر مسجد میں جمعہ شروع ہو گیا. وہ جو مقصدیت ہے شان و شوکت, غلبہ اسلام کا اور روب و دبدبہ کفار کے دلوں پر, مسلمانوں کا جب اجتماع کثیر ہوتا تھا ان کے دلوں پر ایک روب تاری ہوتا تھا, مسلمانوں کے اندر یکسانیت, یکجہتی, اجتماعیت, ہمہ گیری, یہ ہے اصل جمعے کے اجتماع کا مقصد. وہ تو مقصد ہم نے ختم کر دیا. میرا کام ہے صرف پہنچانا, ابلاغ اور تبلیغ. یہ حدیث شریف بخاری شریف میں ہے, اور یہ بخاری شریف جسے اسع القتب کہتے ہیں کہ قرآن مجید کے بعد تمام کتابوں میں سے بخاری کو اسع القتب, صحیح ترین کتاب اسے تصور کیا گیا بخاری شریف کو.
اور اس بخاری شریف کے اندر چیپٹر ہے کتاب الجمعہ، اور اس کا حدیث کا نمبر ہے 929 نمبر حدیث ہے صحیح بخاری میں، چیپٹر ہے کتاب الجمعہ، اور اس حدیث کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ میں نے سنا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، جب جمعے کا دن آتا ہے تو مسجد کے دروازوں پر فرشتے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں. بخاری شریف حدیث نمبر 929 چیپٹر ہے کتاب الجمعہ. نبی کریم علیہ السلام فرمایا جب جمعے کا دن آتا ہے تو مسجد کے دروازوں پر فرشتے آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جو سب سے پہلے آتا ہے اس کا نام لکھ لیتے ہیں، اور اس میں لکھ لیتے ہیں کہ یہ بندہ پہلی گھڑی میں ساتھ میں آیا، پھر اس کے بعد جو آتا ہے اس کا نام لکھتے ہیں، پھر اس کے بعد جو آتا ہے اس کا نام لکھتے ہیں. اور اسی حدیث شریف میں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن مسجد کی طرف جلدی آنے والے کی مثال ایسے ہے. جمعے کے دن مسجد کی طرف جلدی آنے والے کی مثال ایسے ہے جیسے اس نے اونٹ کی قربانی دی ہو. جس نے اونٹ کی قربانی دی اس کو وہ اجر ملتا ہے جیسے اس نے اونٹ قربان کیا اللہ کے راستے میں، اونٹ صدقہ کیا، اونٹ خیرات کیا. اور اس کے بعد والی گھڑی میں جو آتا ہے اس شخص کی مثل اور مثال ہے جس نے گائے صدقہ کی ہو، گائے کی قربانی. پہلی ساعت میں آنے والا جیسے اونٹ قربان کیا ہے، دوسری ساعت اس کے بعد والی ساعت میں آیا ایسے جیسے گائے صدقہ کی. اور فرمایا پھر اس کے بعد آنے والا شخص اس شخص کی طرح ہے، اس شخص کی مانند ہے، اس کی مثال ایسے ہے جیسے اس نے دمبا یا چھترا قربانی کیا یا صدقہ کیا. اور اس کے بعد والا آنے والا شخص ایسے ہے جیسے اس نے مرغی صدقہ کی ہو، مرغی. اور اس کے بعد والا آنے والا شخص ایسے ہے جیسے اس نے انڈا خیرات کیا ہو، انڈا صدقہ کیا ہو. اور یہ حدیث کے آخری لفظ جو ہیں یہ بڑی توجہ چاہتے ہیں. یہ تو حضور نے مثال دے کے بتا دی، اول ساتھ میں آنے والا جیسے اونٹ کی قربانی کر رہا ہے، اس سے بعد والی ساتھ میں آنے والا ایسے جیسے گائے قربانی کر رہا ہے، اس کے بعد والی آنے والا ساتھ میں جیسے چھترا اور دمبا اس نے پھیرا دیا، اس کے بعد والی آنے والی ساتھ میں ایسے جیسے مرغی قرب صدقہ کی ہے، اس کے بعد جو آتا ہے وہ جیسے انڈا اس نے خیرات کیا ہے. حضور نے فرمایا اذا خرج الامام الى المنبر، یہ آخری ساتھ ہے. یہ سمجھ لیں کہ جب خطاب ختم ہوتا ہے، خطبہ ختم ہوتا ہے، اس سے ایک دو لمحے پہلے یہ ساتھ آتی ہے. اور جب فرمایا اذا خرج الامام الى المنبر، جب امام منبر کی طرف آتا ہے، لا صلاۃ ولا کلام، لا صلاۃ ولا کلام، جب امام منبر پہ بیٹھ جائے نہ کوئی نماز پڑھ سکتے ہیں نہ گفتگو کر سکتے ہیں. اذا خرج الامام الى المنبر لا صلاۃ ولا کلام، تو جب امام منبر پہ بیٹھ جاتا ہے، اذا خرج الامام الى المنبر، ابھی منبر پہ پہنچا نہیں، امام کمرے سے نکلا ہے، حجرے سے نکلا ہے خطبہ دینے کے لیے، تو جو دروازے پہ فرشتے کھڑے ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، فوراً اپنے رجسٹر جو ہیں انہیں بند کر لیتے ہیں، دفتر بند کر لیتے ہیں. اور بند کرنے کے بعد کیا کرتے ہیں، وہ بیٹھ کر پھر خطبہ سنتے ہیں، فرشتے بیٹھ کر.
خطبہ سنتے ہیں، جب امام ممبر کی طرف نکلتا ہے وہ رجسٹر نام لکھنا بند کر دیتے ہیں، لپیٹ دیتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ بخاری شریف کی حدیث نمبر 929 ہے اور چیپٹر ہے کتاب الجمعہ۔ اس سے آپ اندازہ فرمائیے، ایک آدمی کو اتنا منافع ملے کہ گائے کے پیسے ملے، اونٹ کے پیسے ملے، اور ایک کو انڈے کے پیسے منافع ملے، تو گائے کے پیسے پرافٹ قبول کریں گے یا انڈے کا پیسے کو پرافٹ؟ 20 روپے کا انڈا اگر ملتا ہے تو اونٹ کی قیمت کتنی ہے؟ دنیا کے نفع کے لیے آپ کہتے ہیں کہ منافع زیادہ ہو، تو دین کے نفع کے لیے آپ انڈے کا صدقہ بھی لینے کے لیے تیار ہیں؟ وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ اب حدیث شریف جو ہے یہ سیاستہ میں ہی، ابو داود شریف حدیث کی کتاب ہے سیاستہ میں، وہ اس حدیث کا نمبر ہے 343 نمبر حدیث ہے، کتاب الطہارہ کے اندر طہارت کے باب چیپٹر میں یہ حدیث شریف ہے، کیونکہ اس میں تعلق جو ہے بیان کیا گیا، اس کا تعلق انسان کی جسمانی طہارت سے ہے، اور جمعے کے دن طہارت جسمانی کے لیے دین کی تعلیم کیا ہے دیکھیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص جمعے کے دن غسل کرے، اچھی طرح سے غسل کرے اور اچھا لباس زیب تن کرے، اچھا لباس پہنے، صاف ستھرا پاکیزہ عمدہ لباس پہنے، اور اگر خوشبو میسر ہے، خوشبو اس کے پاس موجود ہے تو خوشبو لگائے، کیونکہ میں یہ حدیث کئی دفعہ آپ کو سنا چکا ہوں، اس حدیث کو سمجھنے کے لیے وہ حدیث ذرا غور سے سن لے۔ دو چیزوں کو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، یہ 125,000 انبیاء کی سنت ہے، ہمارے آقا تمام نبیوں سے افضل ہیں، حضور کی سنت باقی نبیوں کی سنت سے افضل ہے، لیکن پھر بھی سمجھنے کے لیے یہ حدیث شریف ذہن میں رکھے۔ حضور نے فرمایا، التعطر والسواک من سنن الانبیاء، فرمایا مسواک کرنا، دانتوں کی صفائی کرنا اور خوشبو لگانا، یہ 125,000 نبیوں کی سنت ہے۔ مسواک کا استعمال، دانتوں کی صفائی اتنی ضروری ہے کہ 125,000 نبیوں کی سنت، اور خوشبو کا استعمال کرنا، یہ 125,000 نبیوں کی سنت۔ اب اس حدیث کو سنیں، جمعے کے دن غسل کیا، اچھا عمدہ لباس زیب تن کیا پہنا، خوشبو میسر ہو تو خوشبو لگائے، اور پھر جمعہ ادا کرنے کے لیے مسجد کی طرف آئے، اور لوگوں کی گردنوں پر سے پلان کر نہ گزرے، یہ لوگوں کے جگہ نہیں ہے لیکن ادھر والے آدمی کو ایسے کندھے سے پکڑ کے ادھر دھکا دیا، ادھر والے کو ادھر دھکا دیا اور آگے بڑھنے کی کوشش، اس سے منع کیا گیا اس حدیث کے اندر، کہ صفیں بنی ہوئی ہیں، پیچھے سے آدمی آتا ہے دونوں نمازیوں کی، ادھر کو بھی کندھے سے پکڑ کے دھکا دیتا ہے، ادھر والے درمیان میں سے گزرتا ہے، اسے کہتے ہیں گردنوں کو پھلانگنا، اس سے حضور نے منع کیا۔ جمعے کے لیے آؤ، جہاں جگہ آسانی سے مل جائے وہاں بیٹھ جاؤ، گردنوں کے اوپر سے گزر کر کے، کندھوں کے اوپر سے چھلانگے لگا کے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرو۔ یہ ابو داؤد شریف کی حدیث نمبر 343 کتاب الطہارہ سے میں حدیث پڑھ رہا ہوں۔ اور پھر وہ آ کر خطبہ سنے اور نماز پڑھے، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب امام ابھی نہیں آیا، یہ امام ابھی، یہ اس وقت آئے، گردنیں نہ پھلائیں گے، جہاں جگہ ملے بیٹھ جائے، اور پھر اس کے مقدر میں جو اللہ کریم نے ذکر اذکار لکھا ہے وہ بیٹھ کر اپنے اللہ کا ذکر کرے، اور پھر جب امام خطبے کے لیے نکلے، اذا خرج الامام، جب امام خطبے کے لیے
نکلے تو اس وقت بالکل خاموشی اختیار کر لے، گفتگو کسی قسم کی کوئی گفتگو، یہاں تک کہ ذکر اذکار بھی خطبے کے دوران جو ہے وہ نہ کیا جائے، خاموشی کے ساتھ خطبہ سنا جائے. اور جب وہ خطبہ سنتا ہے اور نماز جمعہ سے فارغ ہو جاتا ہے، مکمل نماز پڑھتا ہے، اور نماز جمعہ کی تکمیل کے بعد اس نے خطبہ بھی سنا، جمعہ کی نماز بھی پڑھی، ذکر اذکار بھی کیا، درود و سلام بھی پڑھا، فارغ ہو گیا، تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اس کا یہ عمل، نہانے سے لے کر لباس زیب تن کرنا، خوشبو لگانا، مسجد کی طرف آنا، خطبہ سننا، جمعہ کی ادائیگی کے بعد نکلنا، یہ سارا عمل جو نہانے سے شروع ہو رہا ہے، جمعہ کی نماز سے فراغت کے بعد تک یہ جتنے اعمال ہیں، یہ جمعہ کا عمل جو ہے اس کے لیے پچھلے جمعے سے لے کر اس جمعے کے درمیان جتنے بھی صغیرہ گناہ ہوں گے، کوتاہیاں ہوں گی، غلطیاں ہوں گی، اللہ تبارک و تعالی اس جمعے کو ان کے لیے کفارہ بنا دے گا. یہ جمعہ، ایک جمعہ دوسرے جمعے تک گناہوں کا، اگلا جمعہ نہیں، یہ آج آپ نے جمعہ پڑھا اور پچھلا بھی پڑھا، پچھلے جمعے سے اس جمعے تک جتنے صغیرہ گناہ ہیں، یہ جمعے کی ادائیگی ان سب گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے. اور جو جمعے کی اہمیت کو کم سمجھتا ہے کہ خیر ہے نہیں پڑھا جمعہ تو کیا بات ہے، اس کے متعلق سنن نسائی، یہ بھی ابن ماجہ شریف میں حدیث کی کتاب ہے، سنن نسائی اس کا چیپٹر ہے، کتاب الجمعہ حدیث نمبر 1370 حدیث کا نمبر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جو شخص جمعے کی اہمیت کو کم سمجھتے ہوئے 3 جمعے لگاتار چھوڑ دے، اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دیتا ہے. مسلسل 3 جمعے آدمی پڑھے ہی نہ اور حقیر سمجھے، معمولی سمجھے کہ نہ پڑھا تو خیر ہے، جمعہ کو ضروری ہے، اس کے دل پر اللہ تعالیٰ مہر لگا، ختم اللہ علی قلوبہم، ان کے دل پر پھر مہر لگ جاتی ہے، کوئی نصیحت کوئی ہدایت پھر اس پہ اثر انداز نہیں ہوتی. اور جمعے کے لیے چند چیزیں سمجھنا ضروری ہے، جمعہ مردوں پر فرض ہے، عورتوں پر نہیں، عورتوں پر واجب نہیں جمعہ، اسی طرح غلام پہ جمعہ واجب نہیں، آزاد آدمی ہو، اور بیمار پہ بھی جمعہ فرض نہیں، بیمار آدمی ہے اس پہ بھی جمعہ فرض نہیں. اور جو ایسا بیمار ہے کہ اس کو کوئی سنبھالنے والا ہی نہیں، اس کو جو سنبھالتا ہے، خدمت کرتا ہے، اس پہ بھی جمعہ فرض واجب نہیں ہے، اس پہ بھی جمعہ واجب، کیونکہ اس کو کوئی سنبھالنے والا ہی نہیں، وہ جمعہ پڑھنے آیا ہے تو مریض کو پیشاب کی حاجت ہوتی ہے، پانی کی حاجت ہوتی ہے، اس کو ضرورت ہے آدمی، ایسا مریض لا کر اس کی جو خدمت کرنے والا ہے وہ پھر زور کی نماز پڑھے گا، جمعہ اس پہ نہیں. اسی طرح صحت مند ہونا جمعے کے لیے، بیمار پہ جمعہ واجب نہیں، مقیم ہونا یعنی مسافر پہ جمعہ واجب نہیں، مسافر اگر مسافر میں ہے اس کا جمعہ رہ گیا تو کوئی پریشانی نہیں، وہ زور کی نماز پڑھے گا. یہ جمعے کے لیے چند شرائط ہیں، لیکن ان میں سے اگر ساری شرطیں پائی جاتی ہیں تو پھر جمعے سے پیچھے پیچھے رہنا وہ انتہائی نقصان کا اور خساروں کا باعث ہے. تو جمعہ جو ہے اس میں 2 خطبے پڑھے جاتے ہیں، جبکہ ظہر کی کتنی رکعتیں ہیں؟ 4. ظہر کے فرض کتنے؟ 4. اور جمعے کے فرض 2 رکعت. یہ 2 رکعت کیوں پڑھی جاتی ہیں جبکہ ظہر کی 4 ہیں؟ اس کے لیے 2 خطبے جو ہیں، جمعے میں 2 خطبے پڑھے جاتے ہیں، خطبہ اولیٰ اور خطبہ ثانیہ، درمیان میں امام وقفہ کرتا ہے. یہ امام تھک نہیں گیا کہ اس نے خطبہ پڑھا ہے تو تھکاوٹ ہو گئی ہے، تھوڑی دیر آرام کر لے، یا مقتدی تھک گئے. یہ اصل میں ایک خطبہ ایک رکعت کے قائم مقام ہے، دونوں کو فرق ہے. تو یہ ہے خطبے کی اہمیت.
جسے آپ نظر انداز کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں جمعہ کی نماز اتنے کنے بجے، شاید کہ اتر جائے کسی دل میں کھڑی بات. وآخر دعوانا.